اللہ کے پاک نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ یوٹیوب کے اس منفرد چینل وقت کی دنیا میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ کیا ڈائناسور بھی نزلہ اور کھانسی کا شکار ہوتے تھے؟ ایک دلچسپ تحقیق سے معلوم ہوا ہے کہ آج سے کروڑوں سال پہلے کے دیوقامت ڈائناسور بھی برڈ فلو جیسی بیماریوں میں مبتلا ہو کر چھینکتے اور کھانستے تھے، اور شاید انہیں بخار بھی ہو جاتا تھا۔ یہ انکشاف امریکی ریاست مونٹانا میں میوزیم آف راکیز کے ماہرین نے تقریباً 15 کروڑ سال قدیم ایک ڈائناسور کے رکازت فوسلز پر کئی سالہ تحقیق کے بعد کیا۔ MOR 7029 کہلانے والے یہ واقعات 90 کی دہائی میں مونٹانا کے ایک علاقے مالٹا سے دریافت ہوئے تھے۔ یہ واقعات لمبی گردن، بھاری جسم اور 4 پیروں پر چلنے والے ساروپوڈ ڈائناسور کے تھے، جو تقریباً 15 کروڑ سال قبل وہاں رہا کرتا تھا۔ یہ واقعات پوری احتیاط سے سنبھال کر میوزیم کے تہہ خانے میں رکھ لیے گئے اور ان پر باقاعدہ تحقیق کئی سال بعد لگ بھگ 2005 میں شروع کی گئی تھی۔ یہ تحقیق وقفے سے 2021 تک جاری رہی۔ اس دوران ڈولی ڈائناسور کی دیگر واقعات بھی دریافت ہوئیں، جبکہ اس کے مختلف حصوں کا بڑی محتاط سے مطالعہ بھی کیا جاتا رہا۔ CT اسکین اور دوسری جدید تکنیکوں سے جائزہ لینے پر معلوم ہوا کہ دیگر ساروپوڈ ڈائناسوروں کے مقابلے میں اس کی گردن والا حصہ بہت مختلف تھا۔ سانس کی نالی سے منسلک ریڑھ کی ہڈی کے مہرے اپنی اصل جگہ سے ہٹے ہوئے تھے، جبکہ فوسل میں اس کی پسلیوں کی بناوٹ بھی کچھ عجیب محسوس ہو رہی تھی۔ واضح رہے کہ ڈائناسور کا نظامی تنفس ریسپائریٹری سسٹم کے یعنی سانس لینے کا نظام موجودہ زمانے کے پرندوں جیسا ہوا کرتا تھا۔ یہی مماثلت استعمال کرتے ہوئے جب اس کی ٹانگوں اور دوسرے جسمانی حصوں کا جائزہ لیا گیا تو پتہ چلا کہ اس کی گردن اور پسلیوں کی کیفیت ویسی ہی تھی جیسی برڈ فلو میں مبتلا جدید پرندوں کی ہوتی ہے۔ بظاہر ایسا لگتا ہے کہ زکام کی وجہ سے ڈائناسور کو چھینکوں اور کھانسی کا اتنا شدید دورہ پڑا کہ جس سے اس کی گردن کے مہرے اور پسلیوں والا حصہ تک اپنی جگہ سے ہل کر رہ گیا۔ ریسرچ جرنل سائنٹیفک رپورٹس کے مطابق اس حوالے سے امریکی اور کینیڈین سائنسدانوں نے بتایا ہے کہ مرتے وقت اس ڈائناسور کی عمر 15 سے 20 سال کے درمیان رہی ہوگی۔ البتہ اس کے باقیات میں ایسی کوئی علامت نہیں جو اس پر کسی دوسرے جانور کے حملے یا کوئی بھاری چٹان وغیرہ گرنے کی طرف اشارہ کرتی ہو۔ اس واقعات کے تمام شواہد اسی طرف اشارہ کرتے ہیں کہ یہ پرامن حالت میں شدید بیماری کی وجہ سے جان کی بازی ہار گیا، ڈاکٹر کیری ووڈرف نے کہا، جو اس ریسرچ پیپر کے مرکزی مصنف اور میوزیم آف دی راکیز کے سینئر سائنسدان ہیں۔ ہم بڑے اعتماد سے یہ کہہ سکتے ہیں کہ ڈائناسور کے زمانے میں بھی سانس کی بیماریوں کا وجود تھا، لیکن اس بارے میں ہم کچھ نہیں کہہ سکتے کہ وہ بیماریاں جراثیموں سے ہوتی تھیں یا ان کی وجہ بھی موجودہ برڈ فلو وائرس جیسے وائرس ہی تھے، ڈاکٹر ووڈروف نے اپنی بات مکمل کرتے ہوئے واضح کیا۔